خدا میں نون لیگ کے ایم این اے ڈاکٹر ذوالفقار بھٹی کا ایک اور سکینڈل سامنے آ گیا ہے. مبینہ سابق بیوی نے اغوا، بلیک میلنگ، دھوکہ دہی، فراڈ، جال سازی کی دفعات کے تحت مقدمہ درج کروا دیا ہے. اس حوالے سے بات کریں گے، زوار کاظمی ہمارے ساتھ موجود ہے. زوار بتائیے گا اس حوالے سے. جی بالکل، یہ نو منتخب ایم این اے ہیں حلقہ این اے 91 سے، ڈاکٹر ذوالفقار علی بھٹی جن کا تعلق مسلم لیگ نون سے ہے، ان کے خلاف ایف آئی آر درج ہو گئی ہے. ان کی مبینہ دوسری بیگم امروزیہ نواز نے یہ ایف آئی آر درج کروائی ہے، جس میں اغوا، بلیک میلنگ، تشدد، دھوکہ دہی وغیرہ کی دفعات شامل ہیں. نو منتخب ایم این اے نے اس سے قبل بھی ایک ایف آئی آر کا سامنا ہے جو الیکشن میں آر او کو دھمکانے اور کار سرکار مداخلت کے معاملے میں ہے، جس پر ڈاکٹر ذوالفقار ضمانت پر ہے. دوسری ایف آئی آر مبینہ طور پر ڈاکٹر ذوالفقار کی اہلیہ ہیں امروزیہ. ان کا کہنا ہے کہ 2015 میں ڈاکٹر نے ان کو بلیک میل کر کے ان سے شادی کی، بعد میں ان سے ایک بچی فاطمہ بھی پیدا ہوئی. جب شادی کا علم ان کی پہلی بیوی گلشن کو ہوا تو انہوں نے امروزیہ کو اغوا کروا دیا. اور ان کے